وزیر اعظم سے بلاول کی ملاقات، پنجاب خیبر پختونخوا کی گورننس کی تبدیلی پر اتفاق۔ وزیر اعظم شہباز شریف سبھی مسوائلی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے ملاقات کی۔ اس موقع پر پنجاب خیبر پختونخوا بلوچستان کے نئے گورننس لانے جبکہ گورنر سنگھ کو برقرار رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ بلاول بھٹو نے وزیر اعظم سے ملاقات کے لیے وزیر اعظم ہاؤس پہنچے، جہاں وزیر اعظم نے ان کا استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال پر تفصیلی بات چیت کی۔ اس موقع پر سندھ کے سیاسی معاملات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ شہباز شریف نے پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو کو ایک بار پھر حکومت کا حصہ بننے کی پیشکش کی ہے۔